صدقے مائی حلیمہ دے بخت اتوں ملاد ہے، صدقے مائی حلیمہ دے بخت اتوں لال آمینہ دا سینے لالے آئے، تے پار جگہ دا جنہ نے چاونا سی ہاتھ اڈ کے انہوں نے چالے آئے۔ سارے کہہ دیجئے، محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ چار مصرے ہیں، دو پڑھ چکا، انہی کو ایک دفعہ پھر دہرا کر دو مکمل کر لیتا ہوں۔ صدقے مائی حلیمہ دے بخت اتوں لال آمینہ دا سینے لالے آئے، پار جگہ دا جنہ نے چاونا سی ہاتھ اڈ کے انہوں چالے آئے۔ تیسرے مندر پر دھیان رہے، سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ مدینہ شریف سے مکہ آتی ہیں، تاریخ کی ساری کتابوں میں درج ہے کہ آپ کی اونٹنی چلتی نہیں تھی، کمزور تھی، ناتواں تھی۔ تاریخ کی انہی کتابوں میں یہ جملہ بھی درج ہے کہ وہی کمزور اونٹنی جو مدینہ شریف سے مکہ آتے چلتی نہیں تھی، جب مکہ سے سرکار تشریف فرما ہوئے تو اب جو چلتی نہیں تھی وہ رکتی نہیں تھی۔ اب یہی نظم سنیے، میری بات مکمل ہو جائے گی۔ صدقے مائی حلیمہ دے بخت اتوں لال آمینہ دا سینے لالے آئے، پار جگاں دا جنہاں نے چاونا سی ہاتھ اڈ کے انہاں نوں چالے آئے۔ تے سیاں واپسی تے پوچھن سادیاں نوں، سیاں واپسی تے پوچھن سادیاں نوں، نی تو جانور کتوں وٹا لیا ہے؟ ویک سونے حضور ول کہن لگی، ڈاچی نہیں سوار بدلا لیا ہے۔ سیاں واپسی تے پوچھن سادیاں نوں، نی تو جانور کتوں وٹا لیا ہے؟ ویک سونے حضور ول کہن لگی، ویک سونے حضور ول کہن لگی، ڈاچی نہیں سوار بدلا لیا ہے، ڈاچی نہیں سوار بدلا لیا ہے۔ ہماری خوشبختی ہے کہ آج کی سالانہ بزم میں اسی شاہ سوار کا ذکر ہے کہ جس کے ذکر سے کمزور قوی ہو جاتے ہیں اور طاقت محسوس کرتے ہیں۔ عرض وطن کے عالمی شہرت یافتہ ثناخان رسول، جن کا تعارف بھی ناد، جن کا وسیلہ بھی ناد، جن کے لیے عزت رحمت برکت رفت رافت کے سارے چشمے ناد سے پھوٹے، اور جنہیں اللہ رب العزت نے شرق و غرب اور شمال و جنوب میں اپنے کریم محبوب کی ناد کے صدقے عزت سے نوازا، آپ کی میری جانی پہچانی ہر دل عزیز محبوب ثنا خان شخصیت محترم الحاج محمد اویس رضا قادری سے ملتجی ہوں کہ آپ اپنے خوبصورت انداز میں اپنے کریم تاجدار کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے۔